Bismillahirrahmanirrahim. Fazail-i Kur'an ila ma'alim fikri safa number 222. Hazrat Muakil bin Yasar radiyallahu ta'ala anhu se marwi hai. Aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya jo shakhs subah ke waqt auz billah aakhir tak aur surah hashr ki aakhri teen ayat padhe Allah ta'ala iske liye 70,000 farishte muqarrir kar deta hai جو شام تک اس کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں اور اگر اسی دن مر جائے تو شہید کی موت مرے گا اور جو شخص شام کے وقت پڑھے اس کا بھی یہی مرتبہ ہے ترمذی جلد دوم فضائل قرآن حدیث نمبر 833 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آیت نمبر 222 والله الذي وہ اللہ ہی ہے لا کہ نہیں الہ ہے کوئی معبود الا سوائے ہوا اس کے عالم جاننے والا غیب غیب والشہادہ وحاضر کا ہوا وہی ہے رحمان بڑا مہربان رحیم نہایت رحم کرنے والا واللہ الذی لا الہ الا ہوا عالم الغیب والشہادت ہوا الرحمان الرحیم وہ اللہ ہی ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے جاننے والا غیب و حاضر کا وہی ہے بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا آیت نمبر 23 واللہ الذی وہ اللہ ہی ہے کہ لا الہ نہیں ہے کوئی معبود الا سوائے ہوا اس کے الملک بادشاہ حقیقی قدوس نہایت مقدس سلام سراسر سلامتی مؤمن امن دینے والا مہیمن نگہبان عزیز سب پر غالب جبار اپنا حکم بزور نافذ کرنے والا متکبر اور بڑا ہی ہو کر رہنے والا سبحان پاک ہے اللہ عما یشرکون اس شرک سے جو یہ کرتے ہیں هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون وہ اللہ ہی ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے بادشاہ حقیقی نہایت مقدس سراسر سلامتی امن دینے والا نگہبان سب پر غالب اپنا حکم بازور نافذ کرنے والا اور بڑا ہی ہو کر رہنے والا پاک ہے اللہ اس شرک سے جو یہ کرتے ہیں آیت نمبر 24 هو الله وہ اللہ ہی ہے خالق تخلیق کا منصوبہ بنانے والا باریوں پھر اس کو نافذ کرنے والا مصوروں اور اس کے مطابق صورت گری کرنے والا لہو اسی کے لیے ہے اسماء الحسنى تمام بہترین نام یسبحوا
تسبیح کر رہی ہے لہو اس کی ما ہر وہ چیز جو سماواتی آسمانوں میں ہے والارض اور زمین میں ہے وہ اور وہ ہے عزیز زبردست حکیم اور بڑی حکمت والا هو الله الخالق الباري المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وہ اللہ ہی ہے تخلیق کا منصوبہ بنانے والا پھر اس کو نافذ کرنے والا اور اس کے مطابق صورت گری کرنے والا اسی کے لیے ہے تمام بہترین نام تسبیح کر رہی ہے اس کی ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے اور وہ ہے زبردست اور بڑی حکمت والا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بشكل